हम तीनों बैठ गए कि भाई माशाल्लाह बड़ी जबरदस्त लग्जरी बस थी। और मैंने सच्ची बात है कि ऐसी बस पहली बार देखी थी कि इतना पीछे तक उसकी सीट हो जाती थी। और मैं हैरान कि माशाल्लाह बांग्लादेश में इतनी लग्जरी बसेस भी हैं। बात आती है स्कॉलर की, चाहे वो किसी भी कंट्री का हो, पाकिस्तान के स्कॉलर हो, बांग्लादेश के स्कॉलर हो, तो हमेशा बांग्लादेशी उसको प्यार देते हैं। पाकिस्तान के स्कॉलर जब भी बांग्लादेश जाते हैं तो बांग्लादेश की तारीफ करते हैं, बांग्लादेश के अंदर गुजारे गए दिन को बयान करते हैं कि मेरे वहां पर दिन कैसे गुजरे। बांग्लादेश के लोग किसी भी इस्लामी स्कॉलर को बहुत ज्यादा प्यार देते हैं, चाहे वो बांग्लादेशी हो चाहे वो पाकिस्तानी हो। तो ऐसी ही एक स्टोरी लेकर आए हैं जिसमें पाकिस्तानी स्कॉलर बांग्लादेश का सफर करता है और यहां पर आकर वो पाकिस्तानियों को बताता है कि बांग्लादेश में इसका दिन कैसे गुजरे, बांग्लादेशियों ने कितनी मोहब्बत दी। तो आज इसी हवाले से वीडियो है। वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बने बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। चलें वीडियो शुरू करते हैं जी। 1 2 3 गो। चिटागोंग से हमें ढाका जाना था और ढाका से शाइस्तागंज जाना था। जी जी। अब हुआ ये कि रात हमारा तय था कि हम रात को जो है वो सफर करेंगे बस में चिटागोंग से ढाका। हमने कहा जरा अच्छी आरामदेह बस करा दीजिएगा क्योंकि थके हुए बहुत हैं और हम शायद सुबह पहुंच जाते और सुबह पहुंच के रेस्ट करना था और रेस्ट करके शाम को जो है हमें किसी और ट्रेन में आगे जाना था। बुकिंग हमारी हुई हुई थी। अच्छा, अब वो यहाँ मैंने पहले भी जिंदगी में बहुत सारी जगहों पर सीखा, यहाँ और ज्यादा सीखा। हजरत अली करमल्लाहु तआला वजहुल करीम का एक कौल बड़ा मशहूर है ना कि मैंने अपने इरादों के टूटने से अपने रब को पहचाना। जब हम बस में बैठे थे ना नाजरीन, बड़ा रिलैक्स, बड़ा खुश कि यार माशाल्लाह बांग्लादेश वालों ने बड़ा अच्छा किया, मैं फुजैल भाई और रुकन शुरा अली भाई। अच्छा, एक और बात सीखने को मिली कि कभी भी किसी गैर मुल्क में सफर करें तो उस मुल्क का कोई बंदा जरूर साथ होना चाहिए। इवन अब निगरानी शुरा भी एक बात कहा करते हैं कि यार कहीं जाना है ना तो जिस इलाके या जिस शहर में जाना उस इलाके शहर का बंदा हमारी गाड़ी में होना चाहिए, वरना हम रास्ता ढूंढ रहे होते हैं। और हमारे साथ ऐसा ही हुआ। हम तीनों हमारे वतन के हम तीनों बैठ गए कि भाई माशाल्लाह बड़ी जबरदस्त लग्जरी बस थी। और मैंने सच्ची बात है कि ऐसी बस पहली बार देखी थी कि इतना पीछे तक उसकी सीट हो जाती थी। और मैं हैरान कि माशाल्लाह बांग्लादेश में इतनी लग्जरी बसेस भी हैं। हम बैठे और हम तो जनाब अब थोड़ी देर में मतलब नींद आ जाएगी, उठेंगे तो ढाका में होंगे, एवरीथिंग इज प्लान्ड वेरी गुड। अच्छा, बस चली तो मेरा ख्याल है घंटा 1.5 घंटा हुआ होगा या 2 घंटे हुए होंगे चलने के बाद। थोड़ी देर चली और उसके बाद कहीं जाके रुक गई। अच्छा, ट्रैफिक जाम हम समझे नॉर्मल सी चीज है, 1 घंटा 2 घंटे। अच्छा, अब चले ही ना। अब पता चला कि वहां कोई स्ट्राइक हो गई है ढाका के अंदर और ढाका के अंदर अब ट्रैफिक दाखिल ही नहीं हो सकेगा। करते सुबह हो गई। अच्छा, अब हुआ ये कि हम बस में निकले थे, पीछे से हमारे जो ये सारे इस्लामी भाई थे, इन बेचारों ने कुर्बानी दी, कमाल भाई वगैरह, इन्होंने कुर्बानी दी कि भाई आप बस में जाए, हम ट्रेन में आएंगे। आप भी ट्रेन में थे। अच्छा, हम इनसे राब्ते में तो ये कहें कि अब्दुल हबीब भाई हमारी ट्रेन तो रवाना हो गई है। अच्छा, और इनको इतना मिल गई थी कि ढाका में कोई ऐसा प्रॉब्लम हुआ है कि ट्रेन तो पहुंच जाएगी, बस दाखिल नहीं कर सकते आप। तो आप ऐसा करें कि किसी तरह उतरे, मालूम करें आप लोग हैं कहां पर। अच्छा, सुबह हो गई, उसमें सुबह हो गई तो उसके बाद मालूम करें आप हैं कहां पर। तो हमने मालूमात की, उतरे बस से हम उतर गए। हमने कहा जब जा ही नहीं सकते उतर जाओ भाई। तो वो लोग जो बड़े अरमानों से लग्जरी बस में चले थे, अब अपना सामान अपने हाथ में उठाए आ गए रोड पर। अब रोड पे आए तो कोई आगे रास्ता ही बंद। चलते हमने पूछा तो पता चला कि यहाँ से कुछ किलोमीटर आगे कुमिल्ला है। अच्छा, हम कोमिल्ला के करीब पहुंच गए थे। अब नाम भी सारा सफर चलते हुए। अच्छा, अब हम चल रहे हैं। आपने कोमिल्ला का किलोमीटर का सफर नहीं, अब आप सुने तो सही। अब हमने उसमें एक रक्शे वाले को पकड़ा कि यार उसको कहा कि भाई आप हमें जो है ना कोमिल्ला के ट्रेन स्टेशन। अच्छा, सब चल रहा है टाइम से, इन्होंने ये हमें बता रहे हैं हमारी ट्रेन आधे घंटे में या मिसाल के तौर पे 40 मिनट में पहुंचने वाली है, स्टेशन पहुंचे, हम किसी तरह उस ट्रेन में आपको बिठा लेंगे और आपको ले जाएंगे। अच्छा, हम बड़े पुरुम्मीद रक्शे वाले से कहा, वो रक्शे वाला कहता है भाई देखो मैं बिठा तो लूंगा, आगे कुछ एजिटेशन भी हो रहा था, हंगामा आराई भी हो रही थी, वहां आप जब पहुंचेंगे तो आप उतर जाइएगा रक्शे से। हमने कहा भाई जैसे भी चलो तुम्हारी मान लेते। अब रक्शे में बैठे, तो रक्शे में बैठे तो आगे वो थोड़ा सा जलाओ घेराव वाली सिचुएशन थी, तो हमने रक्षा रोका, हम उससे वापस उतरे। हम वो रोड से उतर कर पीछे से गए, रक्शे वाला फिर लेकर आगे आया। बहरहाल जैसे तैसे, ये लंबी स्टोरी है, हम लोग किसी तरह कोमिल्ला स्टेशन, इनकी ट्रेन आने से 10 मिनट पहले मेरा ख्याल है। इसमें एक बात जो थी ना वो शायद ऐड नहीं हुई है, ट्रेन का रुकने का यहाँ स्टॉप। अभी सुनो तो सही, अभी तो क्या हुआ, हमने क्या किया स्टेशन पे जाके। अच्छा, अब हम पहुंच गए स्टेशन। अब फुजैल भाई बेथकन से चूर ना, इतनी देर में इन्होंने किसी एक इस्लामी भाई को अच्छा रात भी नींद नहीं हुई थी, इन्होंने किसी इस्लामी भाई को भेज दिया, कोमिल्ला के फोन कर दिया, वो बेचारे इस्लामी भाई भी आ गए, अल्लाह उनका भला करे। अब हम चले गए। अच्छा, हम टिकट लेने गए कि भाई हमें कोमिल्ला से ढाका का टिकट दे। बोले यहाँ तो ट्रेन रुकती नहीं।
یہ ٹرین تو یہاں رکتی ہی نہیں ہے. چل میرا بھائی اب کیا کریں. اب فضیل بھائی تھوڑا سا ہم نے بہت ریکویسٹ کی 1 سیکنڈ کے لیے 10 سیکنڈ ہم آپ کے وطن میں مہمان ہیں. اچھا مجھے ٹینشن کیا تھی کہ مجھے آج شام کو ڈھاکہ سے ٹرین پکڑنی اور کل سلٹ میں بیان ہے. وہ سارا پلان چوپٹ ہو جانا تھا اگر میں ڈھاکہ نہ پہنچتا. اچھا یہاں تک انہوں نے کہا کہ آپ صرف ایک بندے کو چڑھا دیں, یعنی عبدالحبیب کو کسی طرح بٹھا دیں اس ٹرین میں تاکہ یہ وہاں پہنچ جائے اور وہاں سے وہ سارا. اچھا اب یہ لوگ بھی ڈھاکہ آ رہے ہیں میرے لیے, جو ٹرین میں لوگ آ رہے ہیں کہ ہم سب جمع ہوں گے اور وہاں سے سلٹ جانا ہے. اتنی ریکویسٹ کی انہوں نے کہا ٹرین نہیں رکے گی. اچھا اب ہم لوگ اب سنیں, اب ان سے بات ہو رہی, یہ کہہ رہے ہیں ہم ٹرین والوں سے بات کر رہے ہیں. ٹرین میں جب ہم لوگ تھے نا تو ہم نے کوشش کی کہ ٹرین کو رکوانے کی. ٹرین والا کہہ رہا کہ میں روک ہی نہیں سکتا, میں روکوں گا میری نوکری کا مسئلہ ہو جائے گا. بہت منت سمجھت کر کے کہا. اس نے کہا ٹھیک ہے میں 1 منٹ کے لیے ٹرین روکوں گا. ان کو کہیں گے تھوڑا سا اسٹیشن سے آگے. اچھا اب یہ بتائیں کیا کہہ رہے ہیں مجھے. اب ہم اسٹیشن پہ کھڑے, اچھا یہ تو اچھا تھا موبائل تھا ہمارے پاس اس زمانے میں, شاید واٹس ایپ وغیرہ تو نہیں ہوتا تھا, ہم موبائل پہ تھے. تو انہوں نے کہا کہ وہ ہم نے بڑی مشکل سے اس کو راضی کیا اور یہ ہمیں کہہ رہے 2 منٹ پہلے کہ ہم پہنچنے والے ہیں, آپ اسٹیشن سے آگے نکلیں. اسٹیشن پہ نہیں رکے گی, آگے جا کے رکے گی. اب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ پلیٹ فارم پہ چلنا آسان ہوتا ہے, پلیٹ فارم کے بعد نیچے پٹریوں پر یا وہ کچے میں چل, اور سامان بھی ہاتھ میں. تو اچھا ہم چلنا شروع ہوئے. اچھا اب چلنا شروع ہے, میں نے شاید اس وقت جبہ پہنا تھا, اس وقت جبے کا بھی پتا چلا کہ بھائی جبے میں آپ بہت تیز نہیں چل سکتے. اچھا بہرحال دوڑ لگائی. اچھا ہمارے سامنے ٹرین آئی اور وہ ہم سے آدھا پونا کلومیٹر دور جا کے کھڑی ہو گئی. اب یہ بیچارے اس ٹرین سے اشارے کر رہے ہیں, یہ لوگ اندر سے, ہم لوگ اس کے پیچھے دوڑ رہے ہیں. جیسے قریب پہنچے تو ٹرین نے پھر چلنا شروع کر دیا. اب ہم ٹرین کو حسرت سے دیکھ رہے ہیں اور ٹرین ہمیں چھوڑ کر چلی گئی. اب پلان بی کیا ہوگا, اب تو بالکل تھک کے چور نا. تو اب ہم جو ہے وہ جا کے اب کسی ریسٹورینٹ میں بیٹھے, پہلے کہا بھائی چائے پیتے ہیں, پہلے اسٹیشن کی مسجد میں بیٹھے, ہاں وہاں بیٹھے. پھر وہ کوملا والے بھائی آئے تو انہوں نے کہا بہت تھک گئے ہیں, کچھ چائے پانی کر لیں. پھر وہاں بیٹھے اس میں. اب بہرحال تھوڑی دیر میں کچھ تھوڑی سی ظاہر ادارے والے بھی آئیں گے کہ بھائی یہ کر کیا رہے ہیں, کبھی ادھر جاتے ہیں کبھی ادھر جاتے ہیں. ہم اس ملک کے بھی نہیں تھے, پھر ان کو بھی ڈیفائن کیا کہ بھائی ہمارا ارادہ یہ تھا اور یہ کچھ اور نہیں تھا. بہرحال اب معلومات کی اب کیا ہو سکتا ہے. اب ہم تینوں اس وطن کے نہیں تھے, تو شاید اسی اسلامی بھائی نے مدد کی کہ دوپہر کے بعد کی کوئی ٹرین ملی. وہ ٹرین ایسی تھی جس میں کوئی سیٹ نہیں تھی ہمارے لیے. اچھا ہمیں امید یہ تھی کہ ان کی ٹرین میں بیٹھ جائیں گے تو یہ اپنی سیٹ پہ تو بٹھا دیں گے. اب وہ ٹرین رکی, اس میں ہم بیٹھے پورے دن کے تھکے ہوئے. اچھا اب جیسے تیسے نیند بولے میرا کام, پتہ نہیں ایک سیٹ پہ ہم 3 تھے یا کیا تھا. اچھا اب ہوا کیا, اب ایک اور کہانی شروع ہو گئی کہ یہ ٹرین کس وقت پہنچ رہی ہے اور وہ ٹرین کتنے بجے روانہ ہو رہی ہے. پہلے تو ہمارا پلان یہ تھا نا ہم صبح ڈھاکہ پہنچ جائیں گے, سکون سے ریسٹ کریں گے اور شام کی ٹرین سے جائیں گے. اب تو شام ہونے والی تھی. اب اسی اسٹیشن پہ اترے, کہیں بھی نہیں گئے نا, اور اس ٹرین میں چڑھے ہیں جو سیلٹ والی ٹرین ہے. اینڈ آف دا ڈے ہم نے اس ٹرین کو پکڑ لیا اور سیلٹ پہنچ. تو جی ویور یہ تھی ویڈیو, اور آپ نے دیکھا کہ پاکستانی اسکالر کہتا ہے کہ آپ کسی بھی کنٹری میں جائیں اس شہر کا بندہ آپ کے ساتھ ہونا چاہیے سفر کرنے کے لیے. اور جیسے ہی چٹاگونگ سے لگژری بس میں بیٹھ کر ڈھاکہ کی طرف سفر شروع کیا تو ڈھاکہ کے اندر تو سٹرائک کی وجہ سے ٹریفک جام ہو چکی تھی. ڈھاکہ میں آپ جا ہی نہیں سکتے تھے, لیکن ٹرین کے ذریعے جا سکتے تھے, اور ٹرین کی جو ہے وہ ٹکٹ ملنا مشکل ہو چکی تھی, اور یہ پروگرام بھی کرنا تھا وہاں پہ. تو یہ بیان کر رہے ہیں کہ بنگلہ دیش کی جو میں نے بس پہ سفر کرنا شروع کیا تو ایسی بس میں نے زندگی میں نہیں دیکھی, اور پہلی دفعہ بنگلہ دیش میں دیکھی ہے. اور بنگلہ دیش اتنی زیادہ ترقی کر چکا ہے, اتنا زیادہ آگے نکل چکا ہے. تو یہاں پر آپ دیکھیں کہ پاکستان کا اسکالر بنگلہ دیش کی بس کی تعریف کر رہا ہے کہ اتنی اچھی بس تھی, اور آپ اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بنگلہ دیش کی بس کتنی اچھی اور کتنی بہتر ہوگی. اور یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ میں نے آج سے پہلے ایسی بس ہی نہیں دیکھی. اور آپ نے دیکھا کہ وہ کتنی مشکل کے ساتھ ڈھاکہ کی طرف سفر کر رہے ہیں. تو یہ حقیقت ہے کہ آپ کسی بھی کنٹری میں جائیں, کسی بھی سٹی میں جائیں, تو آپ کوشش کریں کہ وہاں کے ایک بندے کو اپنے ساتھ لے لیں. میں آپ کو مزے کی بات بتاتا ہوں کہ آج میں نے ایک پوسٹ دیکھی کہ انڈیا سے ایک ویلوگر ہے غفار نامی, غفار مصطفیٰ, یہ بنگلہ دیش میں بھی گیا تھا. آپ کو بھی پتا ہوگا, اس کی ویڈیوز پہ ہم نے ریاکشن بھی دیا, جس کے ساتھ آتے ہوئے لاسٹ ٹائم لڑکی نے سکیم کیا تھا, یہ وہی ہے. اور ان سے میں نے رابطہ کیا, میں نے اس کو میل بھی کی, میں نے اس کو کمنٹ بھی کیا اپنے ویریفائڈ چینل سے. ایک ویریفائڈ چینل سے میں کمنٹ کر رہا ہوں اور یہ بندہ مجھے جواب نہیں دے رہا. یہ میرے پاس ہی آیا تھا, یہ میری سٹی کے اندر, تو میں نے اس سے کانٹیکٹ کیا کہ میں اس کی ہیلپ کرتا ہوں لاہور گھمانے کے لیے, لیکن اس بندے نے مجھے رپلائی نہیں دیا, جواب ہی نہیں دیا.
تو آپ کو کوشش کرنی چاہیے کہ جب آپ کے ساتھ کوئی رابطہ کرے تو آپ اس کو جواب تو دیں کہ میں اتنے تھینڈنگ چینل سے، اپنے اسی چینل سے اتنی اچھی میری آڈینس ہے، میں اس کو کمنٹ کر رہا ہوں کہ بھائی اگر آپ میرے شہر میں آئے ہیں تو مجھ سے رابطہ کریں، میں نمبر دے رہا ہوں کہ آپ مجھ سے رابطہ کریں، میں آپ کو اپنا شہر بھی گھماتا ہوں، آپ کی خدمت بھی کرتا ہوں اور آپ کو اپنا سٹی بھی دکھاتا ہوں، آپ کو اپنے کھانے بھی کھلاتا ہوں، لیکن وہ بندہ مجھے کانٹیکٹ نہیں کرتا۔ تو آپ جب بھی کہیں جائیں تو کوشش کریں کہ اگر آپ کو کوئی میسیج کرتا ہے، آپ سے کوئی رابطہ کرتا ہے، تو آپ اس بندے کو اپنے ساتھ لے کر ضرور سفر کریں۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ آپ اس ویڈیو کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں ضرور کمنٹ کر کے ہمیں بتائیے گا۔ بہت شکریہ۔